الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله بزرگان محترم برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دو متضاد قوتوں پر پیدا کیا ہے. انسان میں ملائکہ جیسی قدوسیت بھی رکھی ہے اور انسان میں جانوروں جیسی بہیمیت بھی رکھی ہے. گویا کہ قدوسیت اور بہیمیت ان دو قوتوں پر انسان کی تخلیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی ہے اور یہ دونوں کی دونوں قوتیں ایک دوسرے سے متضاد ہیں. قدوسیت بہیمیت کو کاٹتی ہے اور بہیمیت قدوسیت کی مخالف ہے. کیا بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو متضاد قوتیں ایک انسان کے وجود میں رکھی. اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو متضاد قوتیں انسان میں بطور امتحان کے رکھی ہیں، کیونکہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو امتحان و ابتلاء کے لیے بھیجا ہے. ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے اس انسان کو دنیا میں نہیں بھیجا، ہمیشہ ہمیشہ کھانے پینے کے لیے، ہمیشہ ہمیشہ پہننے اوڑھنے کے لیے، ہمیشہ ہمیشہ مکان بنانے کے لیے، ہمیشہ ہمیشہ جو وہ زواج و اولاد کے لیے اس کو بھیجا ہو، یہ مقصد نہیں ہے. بلکہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عارضی مدت کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اور اس کا مقصد امتحان اور ابتلاء ہے. اور امتحان اس وقت تک نہیں اس انسان کا کیا جا سکتا جب تک کہ انسان کے اندر متضاد قوتیں نہ ہوں. اگر ایک قدوسیت ہی قدوسیت انسان کے اندر ہو تو اس انسان کے امتحان کی کوئی وجہ نہیں ہے. بہیمیت ہی بہیمیت انسان کے اندر ہو تو بھی انسان امتحان ابتلاء کا مکلف نہیں ہے. ہاں متضاد قوتیں جب ہوتی ہیں تو جب قدوسیت کی حالت میں ہوتا ہے تو اس کی بہیمیت کا امتحان لیا جاتا ہے، جب بہیمیت کی حالت میں ہوتا ہے تو اس کی قدوسیت کا امتحان لیا جاتا ہے. تو گویا کہ دونوں متضاد قوتیں اپنا وجود جب اس انسان کے اندر رکھتی ہیں تو تبھی تو قدوسیت یا بہیمیت کا اللہ تبارک و تعالیٰ امتحان لیتے رہتے ہیں. اگر ملائکہ کی طرح قدوسیت اختیار کر کے اللہ اکبر کر کے اللہ کی نماز میں کھڑا ہے، خدا کی یاد اور ذکر میں ہے، تو اس کی بہیمیت اور حیوانیت کا امتحان ہے کہ اس کا کھانے کو جی چاہ رہا ہے، اس کو گھومنے کو جی چاہ رہا ہے، اس کا جو ہے اپنی جنسی خواہش کو جی چاہ رہا ہے، اس کا پہننے اوڑھنے کو جی چاہ رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کی چاہتیں اس کے اندر ابھارتے ہیں. اب یہ چاہتوں کو توڑ کر، خواہشات کے جال کاٹ کر یہ اللہ کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑا رہتا ہے، اللہ کے سامنے سجدے میں پڑا رہتا ہے، اپنی زبان سے خدا کو یاد کرتا رہتا ہے. تو دیکھو قدوسیت کی حالت میں اللہ نے اس کی بہیمیت کا امتحان لے لیا کہ اس کی بہیمیت پر اس کا کتنا قابو ہے. اور جب اس کی بہیمیت کی کیفیت اتنا ظاہر ہوتی ہے، یہ کھانے پینے جب بیٹھا ہے، یہ پہننے اوڑھنے جب بیٹھا ہے،
یہ توارد و تناسل کے لیے ہے، یہ مکانوں کی خوبصورت آرائش میں جب لگا ہوا ہے تو اس کی قدوسیت کا امتحان لیا جاتا ہے کہ دیکھو اس قدوسیت کو کہیں ایسا غلبہ تو حاصل نہیں ہے کہ کھانے پینے سے جو وہ مبالغہ، نہ کھانے کا مبالغہ کر بیٹھے، نہ پہننے کا مبالغہ کر بیٹھے، نہ مکان بنانے کا مبالغہ کر بیٹھے، گویا کہ وہ کھانے پینے سے عاری ہو کر رہبانیت اختیار کر لے، جنگلوں کے اندر چلا جائے۔ تو اللہ اس حالت میں جب بہیمیت اس پر غالب ہے یا اپنے حیوانی تقاضے کو پورا کر رہا ہے، اللہ اس کی قدوسیت کا امتحان دیتے ہیں کہ اس کی قدوسیت اس پر غلبہ کر کے اس کی جو ہے وہ فطری خواہش کو توڑتی ہے یا نہیں۔ لیکن جب یہ انسان دونوں قوتوں کو اپنے اپنے مقام پر چلاتا ہے، قدوسیت کو اپنے قدوسیت کے مقام پر چلاتا ہے، بہیمیت کے تقاضے اپنے وقت پہ پورے کرتا ہے، تو یہ وہ مومن صادق ہے، یہ وہ انسان کامل ہے کہ اس نے اب انسانیت کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے۔ نہ تو قدوسیت کا ایسا غلبہ اپنے اوپر طاری کر دیا کہ رہبانیت اختیار کر لی، فاقہ کشی شروع کر دی، نہ کھانے سے مطلب ہے، نہ پینے سے مطلب ہے، نہ پہننے اوڑھنے سے مطلب ہے، نہ خدا کے نعمتوں کی طرف نگاہ اٹھاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسان کامل نہیں ہے، یہ تو فرشتہ بنتا چلا جا رہا ہے، حالانکہ اللہ نے اس کو فرشتہ نہیں بنایا تھا، اللہ نے اس کو انسان بنایا تھا تاکہ یہ انسانوں کی طرح کھا کر خدا کا شکر کرے، انسانوں کی طرح پہن کر خدا کا شکر کرے، انسانوں کی طرح مکان کی راحت حاصل کر کے خدا کا شکر کرے، یہ طوال و تناسل اور نکاح ازدواج کے رشتوں میں منسلک ہو کر خدا کا شکر کرے، اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر یہ انسانیت کی حقیقی معراج کو اور پہنچے، اور جب اللہ کا شکر کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس سے خوش ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ مقصود تھا، لیکن یہ تو فرشتہ بنتا چلا جاتا ہے، اور اللہ کو اس کو فرشتہ بنانا اگر مطلوب تھا تو اس کو فرشتہ ہی بناتے، انسان کیوں بناتے؟ اور جب یہ بہیمیت میں ہے، کھانے پینے کے تقاضے میں ہے، اپنے جو جائز حلال خواہش کے تقاضے میں ہے، اس وقت اس کو جو ہے وہ قدوسیت کا غلبہ اگر اپنے اوپر طاری کر کے وہ ساری کی ساری اپنی خواہشوں کو فنا کرے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ انسان کامل اور مومن صادق نہیں ہے۔ انسان کامل اور مومن صادق یہ ہے کہ یہ قدوسیت کے وقت میں اپنی قدوسیت کے حق کو پورا کرتا ہے، اپنے خدا کو یاد کرتا ہے، اللہ کی منادی کی پکار پر اللہ کے گھر کی طرف دوڑتا ہے، اللہ جب اس سے قرض حسنہ مانگتے ہیں تو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، لبیک اللہم لبیک کہہ کے اللہ کے گھر کی طرف دوڑتا ہے، اپنی پوشاکیں اتار دیتا ہے، تو گویا کہ وہ قدوسیت کے تقاضے کو پورا کر کے فرشتوں سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے۔ فرشتوں میں تو بہیمیت نہیں ہے جو اس کی قدوسیت کو روکتی ہو، اس کے اندر تو بہیمیت بھی موجود ہے جو اس کی قدوسیت کو روکتی ہے، لیکن وہ قدوسیت کی خواہشوں کو توڑ کر وہ اللہ تبارک و تعالی کی خواہش پر قربان ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس قربانی پر اس کو عطا فرما دیتے ہیں، کیونکہ ملتا ہے قربانی پر ملتا ہے، بغیر قربانی کے نہیں ملتا۔ اس لیے ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ اگر پیاز، یہ پیاز انین اگر قربانی کے لیے تیار نہ ہو تو بادشاہوں کے دسترخوان کی زینت نہیں بنتا۔ اگر یہ پیاز کہے کہ نہیں نہیں مجھے کاٹو نہیں، مجھے پیٹو نہیں، مجھے چھیلو نہیں، میرے ٹکڑے نہیں کرو، تو اس کو گودام میں ڈالے رکھتے ہیں، بوری میں بند رکھتے ہیں۔ لیکن اگر کہتا ہے میں آپ کے ہاتھ میں حاضر ہوں، جیسے چاہے میرے ٹکڑے کرو، جیسے چاہے مجھے چھیلو اور بناؤ، جب وہ اپنے آپ کو قربان کرنے کو تیار ہو جاتا ہے اور مالک اس کو کاٹ کے، باورچی اس کو کاٹ کے اس کے خوبصورت سلاد بنا کر اس کو شاہی دسترخوان کی زینت بنا دیتا ہے، اس کو کبھی بادشاہ کھا رہے ہیں، کبھی عمرہ کھا رہے ہیں، کبھی صلح کھا رہے ہیں، کبھی اولیاء کھا رہے ہیں، تو گویا کہ ایک پیاز اپنی جان کی اور وجود کی قربانی جب دیتا ہے، اپنی خواہش کو جب قربان کرتا ہے، تو وہ دسترخوانوں کی زینت بن جاتا ہے۔ بندہ جب اپنے آپ کو اللہ کے نام پر قربان کرتا ہے، اپنی خواہش کو قربان کرتا ہے، اپنے مال کو قربان کرتا ہے، اپنی صلاحیتوں کو قربان کرتا ہے، اپنے وقت کو قربان کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو جنتوں کی زینت بنا دیتا ہے۔ تو اس لیے یہ دو متضاد قوتیں رکھی اس لیے تاکہ اس کا امتحان لیا جاتا رہے، اور پھر اس انسان کے تو اتنی خوبیاں، اتنی خوبیاں کہ اس کی کوئی نظیر نہیں ہے، لیکن افسوس کہ انسان کے اندر ایک ایسا مرض ہے کہ اس مرض کی وجہ سے ساری کی ساری خوبیاں خاک ہو جاتی ہیں، اور مرض غفلت کا مرض ہے۔ غفلت انسان میں جب غفلت پیدا ہو جاتی ہے تو انسان کہیں کا نہیں رہتا، وہ آخرت سے بھی غافل، دنیا کے دھندوں میں مصروف، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ لیکن اگر یہ اس غفلت کو مٹانا چاہتا ہے،
یہ اسے اپنے بڑے مرض کو مٹا کر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہونا چاہتا ہے تو اس کو ایک تعلیم دے دی گئی ہے کہ اگر یہ ایک وصف اپنے اندر پیدا کر لو تو سارے کے سارے کمالات تیرے اندر پیدا ہو جائیں گے. اور وہ وصف کیا ہے؟ فکر آخرت کا وصف. آخرت کی فکر اگر یہ اپنے اندر پیدا کر لے تو بس اس کے لیے دنیا بھی آسان اور اس کے لیے آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے. فکر ایک ایسی چیز ہے کیونکہ فکر کے بغیر دنیا میں کوئی کام نہیں ہوتا. اسے حضرت ام الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے اندر فکر پیدا کر لی اور فکر کے نتیجے میں وہ انسان دین دنیا کے ہر میدان میں کامیاب ہوتا نظر آتا ہے. اگر اس کے اندر فکر نہیں, فکر کی جگہ اگر اس کے اندر غفلت ہے تو پھر انسان کسی کام کا نہیں. فکر ایسی چیز ہے. اور میں فکر رات کے اندھیریوں میں گرم بستروں سے بھی اٹھا دیتی ہے. فکر انسان کو ٹھنڈی اور بارش اور برف کے اندر بھی اپنی جاب پہ لے جاتی ہے. فکر انسان کو اپنے وقت میں دکان بھی کھلوا دیتی ہے. فکر انسان کو اپنے وقت میں آنکھ بھی کھلوا دیتی ہے. گویا کہ فکر ایک ایسی چیز ہے کہ جو ایک فرمایا کہ چور کو چوری بھی فکر کرواتی ہے. اس چور کو پتا ہے کہ مجھے اتنے بڑے بجے نقب لگانی ہے, وہ اتنے بجے تک فکر سے تیقظ اور بیداری سے بیٹھا ہوتا ہے. اس وقت میں وہ چوری کرتا ہے اور اس وقت نکلتا ہے. اگر چور بھی اگر فکر سے کام نہ لے تو چوری میں ناکام ہو جائے. اگر وہ غفلت کا شکار ہو گیا تو مارا جائے گا. تو گویا کہ فکر فرمائے اتنی بڑی دولت ہے. یہ فکر اگر انسانوں کو عطا ہو جائے تو انسان کی خوبیاں حقیقت میں ظاہر ہوں اور انسان واقعی سے دنیا کا مخدوم اور دنیا ساری کی ساری اس کی خادم بن جائے. فکر ایسی چیز. اور فکر فرمائے دو طرح کی ہے, ایک فکر دنیا, ایک فکر آخرت. فرمائے کہ اگر فکر دنیا انسان پر سوار ہو جائے تو آخرت سے غافل ہو جاتا ہے. لہٰذا یہ فکر دنیا کوئی کمال نہیں ہے, کیونکہ فکر دنیا یہ اگر غالب آ گئی تو انسان آخرت سے غافل, اپنے خدا سے غافل, اپنی جنتوں سے غافل, اپنی موت سے غافل, حشر نشر کی زندگی سے غافل. تو فرمایا فکر دنیا اس کو آخرت سے چونکہ غافل کر دیتی ہے, لہٰذا فکر دنیا کمال نہیں ہے. فکر دنیا اس کو دو وقت کی روٹی دے دے گی, دو وقت کا دو کپڑا لتا اس کو دے دے گا, دو وقت کے دو گھونٹ پانی کے اس کو مل جائیں گے اور دنیا کے چند دھندے پورے کر لے گا, لیکن جب مرے گا تو آخرت میں کیا جواب دے گا. لیکن فرمایا کہ عقل مند انسان وہ ہے کہ جو اپنے پر فکر آخرت کو غالب رکھتا ہے. اور فکر آخرت کا کمال یہ ہے کہ وہ آخرت تو قابو میں رہتی رہتی ہے, انسان دنیا سے بھی غافل نہیں ہوتا. فکر آخرت اگر غالب ہو گئی تو انسان دنیا سے غافل نہیں ہوتا, اور دنیا کی فکر غالب ہو گئی انسان آخرت کو کھو بیٹھتا ہے. لیکن آخرت کی فکر غالب ہوگی تو دنیا ہاتھ سے نہیں جاتی. کیوں؟ اس لیے نہیں جاتی کہ دنیا کو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی ضرورت بنایا ہے. کھانا انسان کی ضرورت ہے, پینا انسان کی ضرورت ہے, پہننا اوڑھنا انسان کی ضرورت ہے, مکان بنانا انسان کی ضرورت ہے, شادی بیاہ کرنا انسان کی ضرورت ہے. اور جو چیز ضرورت ہوتی ہے وہ انسان سے کبھی الگ نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس کے بغیر انسان رہ ہی نہیں سکتا. تو آخرت کی فکر کر غالب کر لی, پنج وقت کا نماز کے لیے سجدے میں گرتا ہے, سالانہ زکات اپنے وقت بھیج دیتا ہے, اور رمضان کے روزے رکھ کے بھوکا پیاسا رہ کے خدا کو راضی کرتا ہے, اور لبیک اللہم لبیک کہہ کے اپنے رب کے گھر کی طرف دوڑتا ہے, تو فکر آخر اپنے اوپر غالب رکھتا ہے. تو دنیا کی جو فکر ہے اس سے چھوٹتی نہیں ہے, کیونکہ کھانا انسان کی ضرورت فطرت ہے. بھوک لگی تو کھانا تو ہے, تو لہٰذا کھانے بیٹھ جاتا ہے. پیاس لگی تو پینا تو ہے, پینے بیٹھ جاتا ہے. اور ضرورت ہوئی تو کپڑا پہننا ہے تو پہننے بیٹھ جاتا ہے, خریدنے لگتا ہے, کپڑے پہننے لگتا ہے. تو گویا کہ یہ دنیا چونکہ چار چیزوں کا مجموعہ ہے, کھانے پینے کا نام ہے, پہننے اوڑھنے کا نام ہے, اور مکان بنانے کا نام ہے, اور بیوی بچوں کا نام ہے, یہ چار چیزیں دنیا ہیں. چار کے بعد پانچویں کوئی چیز دنیا نہیں. فرمایا کہ آخرت کی فکر غالب ہوگی تو یہ چاروں کی چاروں چیز چونکہ اس کی فطرت اور ضرورت ہے, یہ چاہے نہ چاہے اس کو یہ ساری کی ساری ضرورتیں پوری کرنی پڑتی. اس لیے تو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے ساتھ ہمارا تعلق ضرورت کا رکھا ہے, محبت کا نہیں رکھا. کیونکہ محبت انسان کو کبھی کسی سے ہوتی کبھی نہیں ہوتی. کبھی محبت ہے تو کبھی محبت عداوت میں بدل گئی, کبھی محبت کے جذبات ٹھنڈے ہو گئے, کبھی جذبات جو ہے گرم ہو گئے. تو محبت میں تفاوت رہتا کبھی ہے کبھی نہیں, لیکن ضرورت ایک ہی رہتی ہے, کیونکہ ضرورت سے انسان ہٹ نہیں سکتا. اگر کھانا پینا محبت کی بنیاد پہ ہوتا تو کبھی آپ کو محبت نہیں ہے تو آپ کھاتے ہی نہ, اپنے جسم کو جان کو نقصان پہنچاتے ہیں, ہلاکت میں ڈالتے. لیکن چونکہ ضرورت بنا دیا ہے, آپ کو بھوک لگی آپ کو کھانا ہی پڑتا, کچھ بھی مل جائے,
یہاں تک کہ اللہ نے بھوک کے وقت جب مرنے لگتا تو اللہ نے اپنا حق معاف کر دیا، فرمایا تیرے اگر مردار اگر سامنے بھرا پڑا ہے، مردار کھانا یہ گویا کہ میرا حق ہے اور تم میں نے اس کو حرام کر دیا ہے اور میرے حق کو تم توڑنا نہیں، لیکن تو مرنے لگا ہے، تیری جان جا رہی ہے اور یہ مردار کو حلال کرنا چونکہ میرے اختیار میں ہے، اس مردار کو میں تیرے لیے حلال کرتا ہوں لیکن اپنی جان بچا لے، تو اللہ نے اپنے حرام کا ضابطہ معاف کر دیا۔ بلکہ حدیث میں آتا ہے اگر بھوکے کے سامنے مردار مرا پڑا ہے، خنزیر مرا پڑا ہے اور اس کو بھوک لگی ہوئی ہے اور راستہ مل نہیں رہا ہے، اگر اسے اس کی ایک بوٹی توڑ کے کھائی نہ تو مر جائے گا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کو مردار کاٹ کے کھا لینا چاہیے تھا کہ اس کی جان بچ جائے، کیونکہ اللہ کو ایک انسان کی مومن کی جان اتنی عزیز ہے، اتنی عزیز ہے کہ اللہ نے اپنا ضابطہ معاف کر کے، قانون معاف کر کے کہہ دیا کھا لے، اور اگر اسے نہیں کھایا اور کہا نہیں میں تو ہمیشہ پاکیزہ حلال کھاتا ہوں، حلال طیب کھاتا ہوں، یہ تو مردار ہے، یہ تو خنزیر ہے، میں نہیں کھاتا، اور فرمایا اسی حال میں مر گیا، تو نبی نے کیا فرمایا؟ دخل النار، سیدھا جہنم میں جائے گا۔ آپ سوچ سکتے ہیں، یعنی خنزیر اور مردار نہ کھانے پہ نبی جہنم کی وحی سنا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ نبی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اے مومن تو جانتا ہے تیری جان اور زندگی اللہ کو کتنی پیاری ہے، ایک مومن اور انسان ناحق قتل جب کر دیا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا غیظ و غضب ہوتا ہے، اتنا غیظ و غضب ہوتا ہے، فرمایا اگر آسمان و زمین کو تباہ و برباد بھی ہو اللہ کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا کہ جس مومن کو ناحق قتل کیا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مومن کی زندگی اتنی عزیز رکھتے ہیں، اتنی اللہ کو محبوب ہے، فرمایا مردار کھا کے اپنی زندگی بچا، لیکن تو اپنی طبیعت پہ چل رہا ہے، تو طبیعت کا بندہ بنا ہوا ہے، تو شریعت کا بندہ نہیں ہے، حالانکہ شریعت یہ نجات کا راستہ تھا، شریعت نے جب تجھے اجازت دے دی بلکہ حکم دے دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا۔ تو اللہ تبارک و تعالی انسان کو اس طریقے سے مختلف موقعوں پہ امتحان لیتے ہیں، تو گویا کہ آخرت کی فکر انسان اگر پیدا کر لیتا ہے تو دنیا اس کے ہاتھ سے جاتی نہیں ہے۔ مومن صادق وہ پانچ وقت کی اگر نماز پڑھتا ہے تو پانچ وقت کا کھانا بھی کھاتا ہے، دوپہر صبح کا ناشتہ کرتا ہے، دوپہر کا کھانا کھاتا ہے، رات کا کھانا کھاتا ہے، عصر کے بعد کی چائے پیتا ہے، دوپہر کی چائے پیتا ہے، پانچ وقتوں میں وہ کھاتا پیتا بھی ہے، پانچ وقت کی نماز بھی پڑھ رہا ہے، سالانہ زکوٰۃ اللہ کے راستے میں اللہ کے غریبوں کو دیتا ہے، تو سال بھر وہی پیسہ اپنے بچوں پر بھی خرچ کرتا ہے، اپنے بچوں کا کپڑا لیتے کا بھی انتظام کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے کتنی آسانی کر دی۔ جب صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا کہ یسالون کا ماذا ینفقون، اللہ نے کہا کہ یہ صحابہ تجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں اللہ کے راستے میں، کیونکہ اللہ خرچ کرنے سے بڑا خوش ہوتا، کیا خرچ کریں؟ تو اللہ نے کیا کہا؟ قل العف، ان کو کہہ دو کہ تمہاری ضرورت سے جو زائد بچ جائے وہ میرے راستے میں خرچ کر دو۔ یعنی آپ کی ضرورتوں کا اللہ نے کتنا خیال رکھا، فرما اپنا کھانا، اپنا پینا، اپنا کپڑا لتا، اپنا مکان دکان، یہ ساروں پر جتنا خرچ ہوتا ہے کرو، اپنے بچوں کو خرچ کرو، اپنی لگژری جو لائف ہے پوری کرو تم، اس کے بعد جو بچ جائے فرما اس بچے میں سے اللہ کے راستے میں دے دو۔ یعنی اللہ نے ہماری فطرت کا کتنا لحاظ رکھا ہے، اس لیے کہ ایک کروڑ پتی آدمی تو چاہتا ہے کہ میرے تن پہ کپڑا بھی ہزاروں ڈالر کا ہو، میرا جوتا بھی ہزار ڈالر کا ہو، میرا مکان بھی 2 ملین کا ہو، میری کار بھی جو ہے 10 لاکھ کی ہو، وہ مالدار اسی، یہ فطرت ہے اس کی، اللہ نے اس کی فطرت کا لحاظ رکھ، کہاں تم ایسا خرچ کرو، جب میں نے عطا کیا ہے تو اس طرح کی اپنی لائف بناؤ، لیکن جو زائد اس سے بچا ہوا ہے وہ اس سے غافلہ وہ میرے راستے میں خرچ کر کے مجھے بھی راضی کر لو۔ قل العف، کتنی بڑی بات ہے، حالانکہ اللہ تو کہہ سکتے تھے میں نے تجھے دیا ہے سارا میرے راستے میں خرچ کرو، اور زکوٰۃ بھی مانگی تو 2.5%، اور وہ بھی سال کے بعد، اور 2.5% وہ بھی سیونگ میں سے، انکم میں سے نہیں، آپ کی 1 لاکھ ڈالر ماہانہ انکم ہے اور سال میں آپ 12 لاکھ ڈالر بناتے ہیں، لیکن آپ نے کہ جب 1 لاکھ انکم اور آپ کا مہینے کا خرچ 80,000 ڈالر، آپ پر آپ کی انکم پر کوئی زکوٰۃ نہیں، آپ کے سال کے بعد جتنی سیونگ آپ کی بچی ہے خرچ ہونے کے بعد اس کا 2.5% دے دو۔ اللہ کی رحمت کو ہم پہچانتے کہاں ہیں؟ اس 2.5% دینے بھی 100 دفعہ جمع تفریق کرتے ہیں، مفتی صاحب یہ 50 ڈالر زائد بن رہا ہے، یہ مائنس کر سکتا ہوں 50 ڈالر؟
क्योंकि $50 की मैंने वो एक टेबलेट ली थी, ज़रा महंगी है वो इसमें आ जाएगी, माइनस हो जाएगी। अल्लाह के बंदे, अल्लाह ने तो 2.5% कर दिया, सारा दे दिया तुम्हें, और आप, और वो भी सेविंग में। देखो इनकम टैक्स गवर्नमेंटें लेती, इनकम टैक्स इनकम में है, उनको इससे मतलब नहीं है कि आपका खर्च कितना हुआ है। हाँ जी, सालाना इनकम कितनी है आपका, WT दिखाइए, आपको जो है 1099 दिखाई, हो अच्छा आपकी तो $4 लाख इनकम, लाइए इतना टैक्स दे दीजिए, उनको इससे मतलब नहीं है। लेकिन अल्लाह कहते नहीं, तुम्हारे तुमने अगर $12 लाख बनाया और साल के बाद 12 लाख सारे तुम्हारा खर्च हुआ है, तो अल्लाह फरमाते तुम्हें कोई ज़कात वाजिब ही नहीं। तो देखिए अल्लाह तबारक व ताला, तो आखरत के जितने अमाल मोमिन सादी जब करता रहता है तो दुनिया से गाफिल नहीं होता, अल्लाह पर के लिए खर्च करके अपने बीवी बच्चों पर भी खर्च करता है, क्योंकि अल्लाह ने इस दुनिया को हमारी ज़रूरत बनाया है और ज़रूरत इंसान से अलग नहीं हो सकती। सफ़र इंसान की ज़रूरत है, इंसान का जी चाहता है मैं स्विट्ज़रलैंड भी जाऊँ, जी चाहता है कि यार इंग्लैंड की सैर भी करूँ, जी चाहता है चलो एशिया भी घूम के आऊँ, अल्लाह का तो घूमो, लेकिन मेरे घर का भी सफ़र करते रहो यार, ये क्या लुत्फ है, मैंने सफ़र के काबिल बनाया, सफ़र के आसमान दिए, स्विट्ज़रलैंड तो घूमने जाते हो, कभी मेरे घर भी घूमने आ जाओ। बस कितना बैलेंस कर दिया कि आप हर साल जाते रहें स्विट्ज़रलैंड घूमने, अल्लाह को कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन अल्लाह कहते हैं पूरी ज़िंदगी में एक दफ़ा तो मेरे घर का भी सफ़र कर लो, जब एक दफ़ा मेरे घर तुम हज करने आ जाओगे तो मैं कहूँगा कि तेरे सारे सफ़र भी कबूल और इस सफ़र की बरकत से मैं तुझे जन्नत भी दे दूँ। अल्लाह अकबर, ऐसा आसान और प्यारा दीन हमें मिल सकता है? हम इसी पर परेशान होते हैं जी मुफ्ती से हज, ओह गर्मी बहुत होती है साहब, कभी सर्दी में हज आएगा तो फिर इंशाल्लाह इरादा है। वैसे यहाँ अमेरिका की बात करो, मैं जानता है ऐसे लोगों, बड़े मालदार, हज किया नहीं पर दुआ फरमाई, भाई हर चीज़ दुआ से ही होगी पूरी, खाना खाते टाइम तो नहीं दुआ कराई मुफ्ती साहब से, वो साहब दुआ फरमाइए खाना खाने लगाऊँ, उस वक्त तो 2 डोंगों की जान और 12 रोटियाँ रगड़ जाता है और डकार भी नहीं लेता, और मुफ्ती साहब की खबर ही नहीं कि पूछें तो सी यार मुफ्ती साहब दुआ करें मैं खाना खा लूँ, दुआ करें ये कपड़ा ख़रीदना है मैंने, जब अल्लाह की बात है ये दुआ फरमाइए। वो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह सैयदुत ताइफा हमारे सिलसिला चिश्तिया साबरिया के सरखील हैं, तमाम अकाबिर उलमा दियोबन उलमा बरेलवी बड़े बड़े अकाबिर उनके खुलफा हैं, उनके मुरीद हैं, शेखुल अरब वाला इतने बड़े आदमी, उनके पास एक नौजवान है कि हज़रत दुआ फरमाइए अल्लाह बेटा अता फरमा दे, अल्लाह ताला तुझे नेक साले बेटा था, चला गया। कुछ अरसे बाद फिर मेरा हज़रत दुआ फरमाए अल्लाह ताला नेक साले बेटा था फरमा, हज़रत दुआ कर दी। अब ये दुआ कराते का 1.5 साल हो गया, मुख्तलिफ मौके पे आता दुआ कराता, हज़रत बड़े हैरान कि यार आसार तो ऐसे लगते हैं दुआ कबूल हो जानी चाहिए कि दुआ कबूल नहीं हुई, कहा कि मियाँ क्या बात है, खुशखबरी नहीं है, उम्मीद नहीं है, अहलिया जौजा तुम्हारी ठीक तो हैं, कहा जी नहीं जौजा हैं कहाँ, अभी तो अम्मा जौजा ढूंढ रही हैं। हजरत नालायक मेरी दुआ अब क्या करेगी, जब तू जौजा लेके आ शादी कर, अब आगे दुआ करा बेटे बेटे की, अभी शादी की नहीं दुआएं करा रहा बेटे की, तो हमारी हालत वही है कि जी हज पे जाना हजरत दुआ फरमाए, भाई स्विट्ज़रलैंड जाते हुए तो कोई दुआ बगैर दुआ के पहुँच गया था, इंग्लैंड की सैर बगैर दुआ के, ऑस्ट्रेलिया के जजीरे बगैर दुआ के देखे, दुबई तक घूम के आता है, मैं कह यार दुबई में तो तुम जाके आते हो हफ्ता हफ्ता, कह जी आपको पता वहाँ तो मर्जी से इंसान रहता है, गर्मी ज़्यादा लगी कि तो वापस आ जाएंगे, वहाँ ज़रा सैर सपाटा बच्चों की ख्वाहिश होती है, लेकिन हज पे तो पाबंद हैं 8 ज़िलहज्जा को जाना और 13 तक तो रहना ही रहना है, और फिर उससे पहले अगर गए तो 40 दिन का सफ़र ज़रा मुश्किल हो जाता है, ऐसे नालायक भी दुनिया में हैं, तो अल्लाह मियाँ उनके बाकी सफ़रों को कैसे कबूल करेंगे, तभी तो अल्लाह कहते भाई तुम जो सफ़र चाहे करो लेकिन मेरे घर का सफ़र भी जहन में रखो, मौका मिल जाए तो उम्रे के सफ़र के लिए भी आ जाओ और हज का सफ़र सिर्फ एक दफ़ा करो, क्योंकि जन्नत का टिकट मैं तुम्हें देना चाहता हूँ और जन्नत के टिकट के लिए एक दफ़ा का हज काफ़ी है, क्योंकि वजबत लहुल जन्ना हदीस में फरमाया जिसने हज कर लिया
اور حج مبرور اس کو مل گیا، فرمایا اس کے لیے جنت واجب ہو گئی. تو اس لیے زندگی میں ایک دفعہ حج رکھا ہے کیونکہ مومن کو جنت چاہیے. ساری زندگی انسان دنیا کے سفر میں سرگردہ پھرتا رہا، کہیں مال کمانے کے لیے، کہیں اپنی عیاشی کے لیے، کہیں اپنی راحت کے لیے. فرمایا تیری فطرت تھی، تو نے اپنی بہیمیت پوری کی ہے، لیکن فرشتوں والا بھی کام کر لے، ایک دفعہ میرے گھر میں آ کے حج کر لے، اس ایک دفعہ میں تیری جنت مجھے عطا کر دوں گا. اس لیے حج کے موقع کے کنجوسی نہ کیا کرو. بہت سے میں حج کے بڑے حساب لگاتے ہیں، جی حج وہ $2,500 کا حج. خیر $2,500 تو اب وہ تو ہسٹری ہو گیا، اب تو 8-9,000 سے اسٹارٹ ہوتا ہے. اور جی 8,000 کا حج بڑا مہنگا ہے جی، کوئی سستا پیکیج. ہاں جی پانچ ہزار والا یار یہ دے دو. اب 5,000 والا پیکیج لوگے تو وہاں پر مجاہدے تو آئیں گے نا، کبھی عزیزیہ میں ڈالیں گے، کبھی کہیں ڈالیں گے. اب وہاں جب تکلیف ہوتی ہے تو معلم کو گالیاں ہیں، اور پھر وہ بیچارہ وہ جو ایجنٹ لے جائے اس کو گالیاں. طواف کم کرتے گالیاں زیادہ دیتے ہیں، ٹائم پہ روٹی نہیں ملتی. ان کو کہا تھا بھائی کوئی بات نہیں، وہاں مجاہدہ آئے گا، یا لگژری حج لے کے جاؤ، 12,000 والا حج کرو. بھائی 12,000 میں اگر جنت مل جائے سستی ہے یا نہیں؟ دنیا کے دھندوں پہ ہم اپنے بیٹیوں بچیوں کے شادیوں پہ 20-25,000 ڈالر، یہ تو کم کہہ رہا ہوں، لاکھوں ڈالر خرچ کر دیتے ہیں، اور ہم اور وہاں جنت ملنے کا کوئی ضمانت نہیں. اور یہاں اگر آپ کو $15,000 کا بھی حج ملتا ہے اور حج کے ذریعے سے اللہ جنت آپ کو عطا کر دیتے تو یہ بھی سستا سودا ہے. کیونکہ ایسے لگژری حج میں آپ کو کیا ہوگا، نہ کھانے کی فکر ہے، نہ پینے کی فکر ہے، نہ سونے جاگنے کی فکر ہے، کیونکہ ظاہر ہے آپ کو کھانا بھی اچھا دیں گے، پینے بھی اچھا دیں گے. اور یہاں سے کہتا ہے جی کھانا پینا تو مقصد نہیں ہے، کوئی بات نہیں، ہم نے حج کرنا ہے. نہیں، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے. کبھی یہ دعویٰ نہ کرنا. اللہ جب کھانے پینے کی آزمائش میں ڈال دیتا ہے تو پھر عمرے حج بھول جاتا ہے. جس کو وہاں وقت پہ روٹی نہیں ملتی، اس کا طواف بھی ختم، اس کا حج بھی ختم. وہ پیٹ پکڑ کے بیٹھا ہوتا ہے کہ یار بھوک لگ رہی ہے، آدھا طواف کر کے بھاگتا ہے یار کھانے کو کچھ دو. بھائی کھانے کا ٹائم ہے، روٹی کہاں ہے؟ سستے حج والے پھر بھوکے مارتے ہیں. اور یہاں سے کہتے ہیں یار کوئی گل نہیں، کوئی نہیں، اسی کڑا کھان پین جا رہے ہیں، اسی حج کرن جا رہے ہیں. نہیں، کھانا پینا پہلے. اس سے تو خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ نے فرمایا تھا، جب کسی منچلے نے کہا تھا جی اسلام کے کتنے رکن ہیں، بڑے پیر و مرشد آپ بنے ہوئے ہیں، مجھے بتائیے اسلام کے کتنے رکن ہیں. آپ نے یہ پیری کا دھندا، کھانے پینے کا دھندا بنا رکھا ہے. خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ سلطان الہند سر اٹھایا، فرمایا 6 رکن ہیں اسلام کے، 6. کہتے 6؟ دیکھا مجمع کو، کہتا دیکھو جی یہ بابا جی پیر بنے، ان کو ارکان اسلام بھی پتہ نہیں ہے. کہتے جی 6 رکن، حالانکہ حدیث میں آتا ہے 5 رکن ہیں، شہادت، کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، 5 رکن، اور یہ بابا جی کہہ رہے 6 رکن. کہکا لگایا، ہنسا. اس کو کیا پتا کس ولی سے بات کر رہا ہے. نبی نے حدیث سے فرمایا، بخاری کی حدیث، اتقوا فراست المومنی فإنہ ینظر بنور اللہ. مومن کی فراست سے ڈرو، اس لیے کہ وہ نور کی آنکھ سے دیکھتا ہے. وہ جو 6 بول رہے ہیں اس کے پیچھے کیا راز ہے سنو تو صحیح. اور کہا اچھا جی 6ٹا کون سا رکن ہے؟ حضرت فرمایا کلمہ شہادت، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، 6ٹا رکن روٹی. روٹی دیکھا جی، میں نے کہا تھا یہ کھاؤ پی رہے ہیں، کھانے پینے کے دھندے، دیکھو جی ارکان اسلام میں روٹی شامل کر لی. ٹھٹھے اڑا رہا ہے، اچھی السلام علیکم چلا گیا. ایسے گستاخ دنیا میں ہوتے ہیں. اس کے بعد حج کا سفر ہے، تو حج پہ چلا گیا یہ جوان. حج پہ جب گیا ہے تو راستے میں طغیانی آ گئی، جہاد فنا ہو گیا، اور لوگ تتر بتر ہو گئے، غرق ہو گئے. یہ بھی ایک جزیرے پہ بیچارہ اکیلا پڑا. اب وہ جزیرے پہ بیابان، جنگل، دنیا کوئی ہے ہی نہیں، پریشان. اور آپ کو پتہ ہے پہلے وہ بحری جہاز چلتے تھے، مہینوں مہینوں سالوں میں پہنچتے تھے، 5-5, 6-6 مہینے کا سفر ہوتا تھا. اب یہ وہاں جزیرے پہ بھوکا. اس نے اپنی زندگی میں 50 حج کیے تھے، 50 یہ بندے نے، اور نیک صالح تھا بڑا، اپنی اسی عبادت پر ہی ناز تھا اس کو. اب جب بھوکا مرنے لگا، پریشان، اب موت کے انتظار میں جب بیٹھا ہے، تو ایک شخص نکلا، اس کے ہاتھ میں گرما گرم حلوہ پوریاں، آواز لگا رہے لے لو حلوہ پوری، لے لو بھائی حلوہ پوری لے لو. اس سے دیکھا، او بھائی صاحب، بھائی صاحب خدا کے لیے مجھے دے، مجھے دے. کہا کہ ہاں بھائی پیسے ہیں؟ کہ یار پیسے کیا، میں تو ڈوب گیا، لٹ گیا. یہ کہتا نہیں، قیمت دو گے تو ملے گا. یہ قیمت کیا ہے؟ کہا کہ 50 سال کے حج چاہیے قیمت میں.
अब ये सोचने लगा कि 50 हज तो मैंने किए हुए हैं, कहाँ मैं तुम्हें देता हूँ 50 हज, मैं तुम्हें देता हूँ, तो नाम लिख दो, ये दे दो। और एक रजिस्टर दिया, उसके ऊपर लिखा 50 हज, हलवा पूरी दे दी खाली। उसके वो आदमी गायब। अब दो चार दिन फिर सरगर्दा फिरता रहा, तीन चार दिन बाद फिर मरने लगा। अब फिर देखा कि एक आदमी निकला हलवा पूरी वाला, है कोई हलवा पूरी वाला, ले लो भी ले लो, ये बोला मुझे दे दो। कहा कि नहीं, 50 साल की नमाज की कीमत होगी, कब मैं देता हूँ, मेरी 50 साल की नमाजें हैं, 50 साल की नमाजें लिखवाई और रोटी खा ली। अब उसके बाद फिर वो शख्स गायब। तीसरे दिन फिर मिला, फिर वही आदमी, फिर आवाज़ लगाई, कहा यार मुझे दे दो। उन्होंने कहा नहीं, 50 साल के सदकात, रोज़े रोज़े चाहिए रोज़े 50 साल। कहाँ 50 साल के रोज़े मेरे पास है, वो दे दिए। अब ये डायरी के अंदर उस आदमी ने लिख लिया और गायब हो गया। अब बेचारा परेशान सरगर्दा, इधर उधर देखा तो एक दूर जहाज़ जा रहा था, कपड़ा हिलाया वो जहाज़ आ गया, उसको लेकर वापस हिंदुस्तान पहुँच गया। वो इतने अरसे महीनों गुजर गए, हज का सफ़र गुजर गया, अब ये वापस आया। वापस आके ये हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के पास मिलने आया। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती के हाथ पर ऐसे 99 लाख लोग हाथ पे ईमान नहीं ले आए। ये वो वाहिद शख्सियत है ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती जिसके हाथ पर 99 लाख इंसानों ने इस्लाम कबूल किया। ये मामूली बात नहीं है। कितना बड़ा सुल्तानुल हिंद, यानी बर्रे सगीर पाक हिंद में दीन इस्लाम की शमा लेकर ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती आ रहा है। अब वो शख्स आए मिलने के लिए, अस्सलाम वालेकुम हज़रत, खैरियत है, क्या हो रहा है जी हज़रत? अरे क्या क्या करना, बस अपने खुदा को याद करते हैं, बस बैठे हैं खानकाह में, दरवेशी के नारे लग रहे हैं। आप सुना, कहा जी माशाल्लाह मैं तो हज पे गया था, हज किया और खुदा को याद किया और जनाब तवाफ और ज़ियारतें, ये वो बड़ी बढ़ के मार। हज़रत सुनते रहे, सब बात हो गई मुकम्मल। तो हज़रत ने अपने मुसल्ले के नीचे से वही रजिस्टर निकाला कि जो हलवा पूरी वाला जिस पे साइन लेता था। फरमाया कि ये कापी जानते हो? उन्हें कापी देखी, अंदर बाहर देखा तो ये वही उसके दस्तखत हैं कि एक रोटी पर 50 साल की नमाजें, एक रोटी पर 50 साल के रोज़े, एक रोटी पर 50 साल की जो है सदका खैर। देखा घबरा गया जी, यूँ हज़रत फरमाया कि देखा समझ में आ गया कि छठा रुकन रोटी है, रोटी, रोटी के बगैर ना नमाज नमाज है, रोटी के बगैर ना रोज़ा रोज़ा है, रोटी के बगैर ना ज़कात ज़कात है। अगर तेरे पेट में रोटी होगी तो तू खुदा के सामने झुकेगा, और नबी ने हमारी इसका रियायत रखी। फरमाया कि लोगों अगर तुम्हें भूख लगी हुई है तुम रोटी पहले खा लो, खुदा को बाद में याद करो। इसलिए कि भूखे हालत में खुदा को याद करोगे तो खुदा की याद को रोटी बना दोगे, और रोटी खाते हुए जब खाने के बाद नमाज पढ़ोगे तो खाने के दौरान नमाज का तुम्हें ख्याल रहेगा, तुम्हारी रोटी नमाज बन जाएगी। अल्लाह को रोटी नमाज बनाना मकसूद है, लेकिन अपनी नमाज रोटी बनाना मकसूद नहीं। लेकिन रोटी के बगैर तुम चल नहीं सकते। ये दावा करना अजी क्या ये खाने पीने का धंधा? अरे खाने पीने के बगैर तो तुम नमाज ही नहीं पढ़ सकते मेरे दोस्त बुजुर्गों। हकीकत ये है, हकीकत है कि निगाह से मोमिन चलता है, ये मुबालगे और बढ़ के नहीं मारता। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला इस पर रोटी का तकाजा रखा और रोटी कमाने के असबाब पैदा फरमा दिए, और हदीस भी फरमा दिया कसबुल मईशती फरीज़ों दो बादल फरीज़ा, जैसे नमाज तुम्हारे ऊपर फ़र्ज है अल्लाह ने रोटी कमाना भी इसी तरह फ़र्ज किया है। आप सोचो कि तुम अगर दुकानें खोलते हो, तुम मुलाजमतें करते हो, तुम नमाज जैसी इबादत कर रहे हो, तुम गिल्टी ना हो कि यार हम तो डॉलर बना रहे हैं, यार हम तो कब नहीं, तुम बिल्कुल जैसे फ़र्ज नमाज पढ़ी थी ऐसे तुम इस तरह अपना फ़र्ज पूरा कर रहे हो। अल्लाह ने जैसे नमाज पर तुम्हें अजर दिया था, इसी तरह अल्लाह तुम्हें इस रोटी कमाने पर अजर देंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला ये जज्बे और ये हकीकतें हमें अता फरमाए, और इसी हकीकत और जज्बे के साथ जब हम कदम बढ़ाते रहेंगे तो दुनिया में अल्लाह बादशाहों वाली ज़िंदगी देंगे, ठाट राहत वाली, और आखिरत में अल्लाह जन्नतों की जीनत बना देंगे। अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज के स्पॉन्सर हैं फ्लोरिडा से डॉक्टर सना कुरैशी, हम उनके लिए दुआगो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए, और ये जुमे का खुतबा जो पूरी दुनिया के अंदर सुना गया रहम टीवी के ज़रिए से, और उसके अखराजात उन्होंने अदा किए हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए इसको अजीम सदका जारिया बनाए, उनको हर तरह की ज़ाहिरी बातिनी दौलतों से मालामाल फरमाए। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।